سامعین محترم کلام سماعت فرمائے اور اگلے مولا کے مدعا خان کو منبر دوں سالانہ مجلس اعضاء پر مقام ہسپتال 22 سفر مذکورات کی ایک سالانہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی پر مقام ہسپتال میں جس میں ملک بھر کی ذاکرہ معلمہ خطاب فرمائیں گے تمام مذکورات سے شرکت کی استدعا کی جاتی ہے کہ وقت کی پابندی کریں اور پر وقت تشریف لائیں تاکہ مولا کی جو مدعا خان تشریف لا رہی ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ٹائم بھی دیا جائے اور پر وقت انہیں پڑھائے تمام مستورات سے گزارش ہے کہ 22 سفر پر مقام ہسپتال میں مستورات کی ایک مجلس اعضاء منعقد ہو 16 سفر یہ بھی ہسپتال میں ایک بہت بڑی سالانہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی جس میں پاکستان کے نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے 5 ربیع الاول پر مقام مرید میں ایک بہت بڑی سالانہ مجلس اعضاء کا انعقاد ہوگا جس میں پاکستان کے نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے 21 سفر پر مقام مورت حسین محل ملک اجلال حیدر خان صاحب کے زیر انتظام بہت بڑی سالانہ مجلس اعضاء منعقد ہو رہی ہے جس میں پاکستان کے نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے اب میں ملتمس ہوں مولا کے پھر کر دینا بابا جی حکم دے رہے ہیں ہمدانی صاحب قبلہ مالک نتی زندگی دراز فرمائے 15 سفر دربار پیر بخاری یعنی کل ایک بہت بڑی سالانہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی جس میں ملک کے نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے اب میں گزارش کروں گا قاری قرآن ذاکر خوش الحان شاعر آل محمد جناب ذاکر آغا تاثیر عباس صاحب شیخو پورا اپنے مخصوص انداز میں ولایت امیر المومنین کا سجدہ شکر ادا فرمائیں صلوات پڑھنا عظیم عبادت کوشش کرو سارے بلند آواز نال صلوات اپنے اپنے بیماراں دی شفا واسطے صلوات پڑھو اللہ بارمی آقا دی ظہور و سلامتی واسطے صلوات پڑھو اللہ صدر نشین محفل زیر کسا وجہ نزول آیت حلتا سلطان دارین عصمت اللہ محدود مملکت دی ملکہ پاکانیہ و مخدرہ عصمت جس بی بی دی گودا لقب حسین تخلص پاکانیہ اس پاک سین سے واجب سمجھ کے سونی جی صلوات ایک پڑھو سارے حضرات اللہ دعا ہے جو کریم اللہ تمام اللہ داراں دا اس پاک مقام تٹرایا پڑھن والیاں دی پڑھائی سمیت میں حقیر دی نوکری میرا بادشاہ اپنے پاک دربار وچ منظور تے مقبول آمین سارے رل کے آکھے دائی جتنے بھی حاضرین مجلس مومنین جو جو نیک دلی مقصد لائے کیا مال خالق اپنے پاک دربار وچ منظور تے مقبول بانیاں دے میرا بادشاہ رزق بخت عزت وچ اضافہ بزرگ ادادار ہن سارے رل کے امین آکھے سرکار سردار یعقوب صاحب مالک نام جنت الفردوس وچ اور بھی اس علاقے دے جتنے بھی بزرگ دنیا تو جا چکے مالک سارے جنت الفردوس وچ اللہ سلوات ایک کوئی پڑھو تے ایسی پڑھو جو ہنے ہی ساری دعاواں دی قبولیت ہو جاوے اللہ اجازت ہے جی میں ذکر بار شروع کراں گزارش ہے اے او مقام ہے جس مقام تے کوئی ذاکری دعویٰ کر نہیں سکتا نوکری گدا گری میں تئی میں آنا میری نماز سارے میرے بزرگ بھائی تشریف فرماؤ تو میرا دل ہے ذاکر بن کے نہیں نوکر بن کے ادادارا نو تھوڑا جا سبق سنا وا تے دعا حاصل کر مولا عباس کے صدقے میں دعا ہے خالق چار سطرہ میں ادا دارا دے حوالے کرنا چاہنا
مولا عباس کے صدقے میں دعا ہے خالق آل عمران کا پھر جاہو حشر دیکھے ہم بسم اللہ مولا عباس کے صدقے میں دعا ہے خالق آل عمران کا پھر جاہو حشر دیکھے ہم اور بھیج دے پردے سے حیدر کے حسین وارث کو کیوں تیرے کعبہ پہ بھی غازی کا عالم دیکھے سبحان دل کی طرح دے لو بڑا سونا تساں سماعت فرمایا میرا دل ہے 417 میں جناب عباس بادشاہ دی عظمت دیاں ہور سند یہی ہے کہ حرف سند کو آتے ہیں جب سمجھ آئے بھائی میرے ساتھ ضرور دے سند یہی ہے کہ حرف سند کو آتے ہیں زمانے بھر کی بلاؤں کی رد کو آتے ہیں اور ایک ایسا باب الحوائج ہے حضرت عباس اسے پکارے تو 14 مدد کو آتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اسے پکارے تو 14 مدد کو آتے ہیں بڑا ڈھیر سارا میرے حکم ملے اگر سارے اداداراں نے اجازت ہوگی تو میں دو آیت قرآن دیا سنا لو جی بسم اللہ ایک سونی صلوات سارے پڑھو تو میں سونا قرآن پڑھا جی اللہ Hey!
الشمس
Thank you.
لا إله
ضرورت ہے ایک خیرات پہ دعا ہے جتنی میرا ضرورت مرحبا آباد و شاد وہاں پہ بیٹھ گئے ہیں حسن حسین سردار صاحب وہ جس جگہ ہے دکھا لا الہ بھائی صاحب چاہو شیر پر بندے آدم جناب عمران نے کلمہ نہیں پڑھیا میں کہ تینوں پتہ ہی نہیں تھی دنیا کا نام عمران ہے شیر چون جواب دیونا چاہنا تے شیر سونا میں چاہنا کہ میں بھائی لا غلطی ہو گئی ہوگی حسنین ماں نہیں سکتے
چلو کل مقام آ جناب فی اللہ شہیدہ نے دروازے تے آ جائے بی بی نو اجر کیڑا ملیا انعام کیڑا ملیا شیخ بننا چاہندا کیویں بھائی بیمار ہو میرا حکم کرو میں کوئی حکیم بلاواں جڑا تھوڑا علاج کرے
شامي لوٹ گئے ہیں مڈی بھیڑ دا کلہ میں.